لكن يا أخي سکندر بنا دے یہی سے کہل گئی کا يا
اس دنیا کا یہ دستور ہے کبھی کوئی بھی ہوا ہو کلمکار کوئی بھی ہوا ہو لیکن اتنی گاتھائیں ہیں اس سنسار میں آپ کی چاہے تو پورے سردمی کو آپ ایک کاغذ کا ٹکڑا مان لیجئے جمی پہ جتنے بھی برچ ہیں ان کو آپ کلم مان لیجئے سمندر کے پانی کو سیاہی مان لیجئے پھر بھی ماں کی گاتھاؤں کو لکھیں گے تو یہ دھرتی یہ پیڑ وہ پانی کم پڑ جائے گا دوست اس اگلے لائن میں پھر لئی کا کار بکا کہے آریتی حلوار دان یا لہا لیکن ماں کو اگر یاد کرتا ہے تو ماں بھی آتی ہے یہی سے کہا بکا دھیرے دھیرے محفل میں آقا بٹھا گئی دھیرے دھیرے محفل میں آقا بٹھا گئی مائی ہو مائی ہو مائی ہو لائن میں لڑکی اپنے خاندان کے پرچے بتاوت با کونے اکھاڑے سے تانکات با ہمار پیلا ہر جگت میں ہمارے پیتا کون کہے گئے ہیں اس نے مجھے جنم دیا ہے کن کے اس نے کس کے آسیس کن کے آشیرواد سے آج یہ سورج دھن سگا رہا ہے آر یہ بھول